अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक ऐसा इस्लामी मुल्क जहाँ की दिलकश औरतें गैर मुल्कियों को अपने घर में पनाह देती हैं। ऐसा मुल्क जहाँ की औरतों को फ़रोख्त क्यों किया जाता है। इस मुल्क के लोग अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए कौन कौन सी शर्मनाक हरकतें करते हैं। इस मुल्क में गुर्बत क्यों है। यहाँ के अयाश अरबी अपनी औरतों को गैर मर्दों के साथ अयाशी के लिए क्यों बेचते हैं। दोस्तों, इस मुल्क में सबसे ज़्यादा हाफ़िज़ कुरान भी पाए जाते हैं। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ सूडान की। जी नाज़रीन, आज हम आपको ले चलते हैं अफ्रीका के एक ऐसे मुल्क में जिसकी तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। ये वो सरज़मीन है जिसने फ़िरौन मिस्र के साथ हुक्मरानी की, जिसने इस्लाम के सुनहरी दौर में अपना किरदार अदा किया और आज भी कुदरती वसाइल से माला माल है। तो चलते हैं इस मुल्क की तारीख़ और मौजूदा हालात जानने के लिए। दोस्तों, इस मुल्क का मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ सूडान है। इसके साथ साथ इस मुल्क का दारुल हुकूमत की बात करें, इस मुल्क के दारुल हुकूमत का नाम खर्तूम है। इसके साथ इस मुल्क की ज़ुबान की बात करें, मुल्क में सबसे बड़ी ज़ुबान अरबी है और साथ साथ अंग्रेज़ी भी इस्तेमाल होती है। दोस्तों, इस मुल्क के सैर व तफरीह के मुकामात की बात करें, सूडान में सियाहों के लिए ये मुकामात बहुत मशहूर हैं, जिनमें नुबिया के अरहाम, दरियाए नील, सूडान नेशनल म्यूज़ियम, सूडानी सहरा, इसके साथ साथ खर्तूम की मस्जिदें और बाज़ार यहाँ की बहुत दिलकश मुकामात हैं। दोस्तों, इस मुल्क की माशियत और GDP की बात करें, सूडान की माशियत ज़्यादातर ज़राअत और तेल पर चलती है। 2024 में सूडान का GDP तकरीबन $51 बिलियन था। अहम पैदावार सोना, तेल, कपास, गंदम और मवेशी हैं। दोस्तों, इस मुल्क के जॉब्स के मौक़िया की बात करें, सूडान में गैर मुल्कियों के लिए नौकरियां बहुत कम हैं क्योंकि मुल्क सियासी मसाइल का शिकार है, लेकिन डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और NGOs के वर्कर्स के लिए मौक़िया बहुत हैं। दोस्तों, इस मुल्क की आबादी की बात करें, सूडान की आबादी तकरीबन 4 करोड़ 80 लाख है। दोस्तों, इस मुल्क के रकबे और बॉर्डर की बात करें, सूडान का कुल रकबा 1.8 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे दुनिया का 16वां बड़ा मुल्क बनाता है। दोस्तों, इस मुल्क की सरहदों की बात करें, इसमें मिस्र, लिबिया, चाड, वस्ती अफ्रीका, जनूबी सूडान, इथियोपिया, अर्टेरिया शामिल हैं। इसके साथ साथ इस मुल्क की करेंसी की बात करें, सूडान की करेंसी सूडानी पाउंड है, जो कि एक पाकिस्तानी 5.4 जबकि इंडियन 6.4 के बराबर है। दोस्तों, इस मुल्क में पाकिस्तानी और इंडियन कम्युनिटी की बात करें, सूडान में पाकिस्तानियों की तादाद तकरीबन 15 से 20 हज़ार है, जबकि इंडियन कम्युनिटी तकरीबन 10 हज़ार है। दोस्तों, इसके साथ साथ इस मुल्क की फूड स्ट्रीट की बात करें, सूडानी खाने ज़्यादातर अरब और अफ्रीकी जायके वाले होते हैं। मशहूर डिशेस में कौसरा, मकई की रोटी, लोबिया, ग्रिल्ड गोश्त, चाय और काफ़ी शामिल हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ इस मुल्क की नाइट लाइफ की बात करें, सूडान एक इस्लामी मुल्क है, इसलिए क्लब, बार या ओपन नाइट लाइफ बहुत महदूद है। ज़्यादातर कैफ़े, चाय खाने और ख़ानदानी मेल जोल की महफिलें होती हैं, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ के वतनी गैर मुल्कियों को अपने घर में पनाह देते हैं और उनको अपनी औरतें भी पेश करते हैं कि उनसे मुआवजा हासिल करते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ यहाँ की औरतों को इसलिए बेचा जाता है क्योंकि ये एक गरीब मुल्क है, तो यहाँ की औरतें गैर मुल्कियों के साथ फहाशाना हरकतें करके उनसे पैसे हासिल करती हैं और जिनसे वो अपने घर का निज़ाम चलाती हैं। इसके साथ साथ इस मुल्क की औरतें दूसरे ममालिक में भी जाकर वहाँ पर भी यही काम फहाशी और जिस्मानी तल्लुकात कायम करके रोज़गार का ज़रिया बनाती हैं।
اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے غیر ملکیوں کو اگر کوئی لڑکی پسند آ جاتی ہے تو وہ لڑکی اس کے گھر والوں سے خرید لیتا ہے اور اس کو وہ اپنے ساتھ اپنے ملک لے جاتا ہے۔ دوستو اس ملک کے مذہب کی بات کریں، سوڈان میں زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں جو کہ 95% ہیں، باقی میں عیسائی اور مقامی مذہب کے لوگ ہیں۔ دوستو یہاں کے لڑکیوں کے قوانین کی بات کریں، خواتین کو تعلیم اور نوکری کی آزادی ہے، لیکن معاشرتی قدامت پسندی زیادہ ہے۔ پردہ اور شریعت کے مطابق زندگی گزارنا لازمی سمجھا جاتا ہے۔ دوستو غیر ملکیوں کے قوانین کی بات کریں، غیر ملکیوں کو پاسپورٹ ساتھ رکھنا ضروری ہے، بغیر اجازت فوٹوگرافی منع ہے، شراب لانا یا پینا سخت منع ہے۔ دوستو اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں رینکنگ کی بات کریں، آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 23واں بڑا ملک ہے اور رقبے کے لحاظ سے 16واں بڑا ملک ہے۔ دوستو اس ملک کے سالانہ سیاحت کی بات کریں، سوڈان میں ہر سال تقریباً 8 سے 10 لاکھ سے آتے ہیں، لیکن خانہ جنگی کی وجہ سے یہ تعداد اب کم ہوتی جا رہی ہے۔ دوستو اس ملک کی تاریخ کی بات کریں، سوڈان کی تاریخ 5000 سال پرانی ہے۔ یہاں نوبیا تہذیب آباد تھی جو مصر کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، کئی فرعون اسی خطے سے تعلق رکھتے تھے۔ 7ویں صدی میں اسلام یہاں پہنچا اور زیادہ تر لوگ مسلمان ہو گئے۔ بعد میں یہ خطہ ترکوں اور مصریوں کے زیر قبضہ رہا۔ 1821 میں مصر نے قبضہ کیا، پھر انگریزوں نے اس پر حکومت کی۔ اس طرح 1956 میں سوڈان نے آزادی حاصل کی برطانیہ اور مصر دونوں سے۔ دوستو آزادی کے بعد ملک میں خانہ جنگیاں اور فوجی بغاوتیں چلتی رہی۔ 2011 میں سوڈان کا سب سے بڑا سانحہ یہ ہوا کہ جنوبی سوڈان الگ ہو کر نیا ملک بن گیا، کیونکہ وہاں عیسائی اور افریقی نسل کے لوگ زیادہ تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں کی عورتوں کی بات کریں، سوڈانی عورتیں زیادہ تر مسلمان ہیں، باپردہ اور روایتی لباس پہنتی ہیں۔ دیہی علاقوں میں وہ سخت محنت کرتی ہیں، کھیتوں میں کام کرتی ہیں، جبکہ شہریوں میں خواتین تعلیم اور نوکری کے میدان میں بھی نظر آتی ہیں۔ کچھ خواتین ڈاکٹر، انجینئر اور ٹیچر ہیں۔ قانونی طور پر خواتین کو آزادی ہے، مگر کلچر اب بھی قدامت پسند ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں کی لڑکیاں کلبز اور بارز میں جا کر برا حالت میں ڈانس اور غیر ملکیوں کو خوش کرنے کے لیے ان کے ساتھ جنسی تعلقات بھی قائم کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں کی عورتیں غیر ملکیوں کو پسند کر کے ان کے ساتھ باہر بھی چلی جاتی ہیں، یعنی ان کے ملک چلی جاتی ہیں ان کے ساتھ۔ دوستو ان میں زیادہ تر تعداد یورپ اور وسطی ایشیا کی ہے، جہاں پر یہ خواتین جا کر پاشانہ زندگی گزارتی ہیں اور اپنے گھر کو بھی چلاتی ہیں۔ دوستو اس کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں کے لیے ویزا شرائط کی بات کریں، پاکستانیوں کے لیے سوڈان کا ویزا لینا ضروری ہے۔ آپ کو چاہیے پاسپورٹ کم از کم 6 ماہ ویلڈ ہو، اس کے ساتھ ساتھ ویزا فارم، بینک اسٹیٹمنٹ، انوائٹ لیٹر یا ہوٹل بکنگ۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ویزا عام طور پر 30 دن کا دیا جاتا ہے۔ اسی طرح انڈین ویزا شرائط کی بات کریں، انڈین شہریوں کے لیے بھی ویزا لازمی ہے، تقریباً وہی شرائط ہیں، پاسپورٹ، ہوٹل بکنگ یا بزنس اور فیس وغیرہ شامل ہیں۔ دوستو پاکستانی ٹریول بکنگ اور اخراجات کی بات کریں، پاکستان سے آپ لاہور یا کراچی سے دبئی، دوحہ کے ذریعے خرطوم جا سکتے ہیں۔ 1 ماہ کا خرچ۔ ہوٹل بجٹ کی بات کریں $200 سے $400، اگر کھانے کی بات کریں $150 سے $200، اگر ٹرانسپورٹ کی بھی بات کریں $100، اگر آپ وہاں پر کچھ ہلکا پھلکا اپنی لائف کو انجوائے کرنے کے لیے گزارتے ہیں $100 سے $200 آپ کا خرچہ آ سکتا ہے۔ کل ملا کے تقریباً $800 سے $1000 خرچہ آ سکتا ہے، جو کہ 2 لاکھ سے 3 لاکھ کے قریب بن جاتا ہے۔ دوستو اس کے ساتھ ساتھ اس ملک میں سب سے زیادہ حافظ قرآن پائے جاتے ہیں۔ اس ملک کے نوجوان تلاوت میں بہت زیادہ مشہور ہیں۔ یہاں پر حافظ قرآن کے درمیان مقابلہ جات بھی کرایا جاتے ہیں اور ان میں جو مقابلہ جیتتا ہے اور اس کو انعام بھی دیا جاتا ہے۔ دوستو یہ تھی سوڈان کی مکمل تاریخ اور موجودہ حالات۔ ایک ایسا ملک جو اپنی قدیم تہذیب، دریائے نیل اور ابرہموں کے لیے مشہور ہے، لیکن سیاسی مسائل کی وجہ سے آج بھی مشکلات کا شکار ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں
और इसके साथ साथ मेरे चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।